الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تعبیرن گندهارا کوهستانی نیوز دیت و تاسات رحمان سوی ماول خبرنی تفصیل. وزیر اعظم مشیر قومی سلامتی محیط یوسف یمنو تو 9 مارچ کے بار انوج دے خطرناک واقع ہوت بارد دیشت یا سپر سانگ میزائل 250 کلومیٹر فاصلہ تے کیا یا پاکستان مشہورت بارد جنا کور ملت موسی جنا غیر ذمہ دارانہ حرکات کرن تنی منو تو بھارت اندیشتی میزائل چور اٹھلی دو سے بہت تم مڑو وضاحت کرن ایکی جنا ملت مجرا کار کرن لنگا لفتان دوران ملک میں بیش قسمہ ضرورتان سمانوں نے مزید کران ہوت وفاقی ادارہ شمریات اندیشتی منگائیاں ہفتہ وار رپورٹ جارو تسا مطابق لنگا لفتان دوران ملک میں بیش قسمہ ضرورتان سمانوں نے گران ہوت تنما گرنوں سمانوں نے ارزان ہوتے دوی و بیش سمانوں نے ریٹوں نے برقرار لگیت شہباز شریف تے مولانا فضل الرحمن عمران خان خبردار کی دو تنی جیپ کنٹرول میں کر دا نتے موقع سان قابو کرو گا چھالیاں بد اخلاقی کرو والدگی لاگ والو منوش کے پکیار نگو سم ملکان وزیر اعظم ہوئی تا اپوزیشن لیڈر شہباز شریف تے مولانا فضل الرحمن درمیان اسلام آباد میں ملاقات دو تنما کے موجودہ صورتحال پا تبادلہ خیال ہوت آسٹریلیا کرکٹ ٹیم فاسٹ بالر تے کوچ شانٹیڈ پاکستان کے پاسٹ آسٹریلیا کرکٹ ٹیم فاسٹ بالنگ کوچ شانٹیڈ پاکستان کے پٹری سے مقامی ہوٹل چٹھی دو سے گر قرنطینہ رب تھو تاز محبت سے قومی ٹیم سے بایوس کیور بیبل میں داخل ہوئے شانٹیڈ پاکستان بربار اول یونچ پر تسو بمری تسان رسومات میں تشی ٹیل مٹیل ہو سو تشی لیوٹ و مڑ پاکستان پر آئے بالی ووڈ تے لالی ووڈ مشہور اداکارہ سبا قمر امید ظاہر کی تو اللہ کے منظور تے یاد اور دوران بالی ووڈ میں کار کرے سبا قمر پاکستان میں باغی چیخ تے تھکنا چلان سپر ہٹ ڈرامہ میں کار کیا اپن مشہور کی تازہ سر سرتن بالی ووڈ میں اداکار عرفان خان سا ہندی میڈیم میں بار زبردست پرفارمنس کیا بھارتی عوام ابا ہکر گٹوت مڈتن دوارا امید ظاہر کی تو یہ دوارا بالی ووڈ میں کار کریں ان سر سر مخبرون اختتام کی پیٹ سوئی ٹیم سمان اجازت دیان خدا حافظ. We'll be right back.